سامعین کرام، آپ سن رہے ہیں نورانی نیٹورک کی اسلامی آواز۔ نیچے دیے گئے ریڈ کلر کے بٹن کو سبسکرائب کریں اور نیو نادے پاک سنتے رہیں۔ کچھ نواسوں سا صدقہ کتاباؤ، اپنی ذرا کا صدقہ کتاباؤ، غوث اعظم کا صدقہ کتاباؤ، میرے خواجہ کا صدقہ کتاباؤ، میرے مسافر کا صدقہ کتاباؤ، میرے وارث کا صدقہ صدقہ کتا ہو، پیارے سید یا صدقہ کتا ہو، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں پاتا، کوئی بھی دست خالی مانگنے والا نہیں جاتا، کچھ نواسوں کا صدقہ کتا ہو، کچھ نواسوں کا صدقہ کتا ہو، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، تم غریبوں کے غمخوار ہو یا نبی، بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی، بے قصوں کے مددگار ہو یا نبی، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، سب کی سنتے ہو اپنے ہو یا غیر ہو، تم غریبوں کے غم خوار ہو یا نبی، درد جھولے میری سرکار مدینہ، درد جھولے میری سرکار مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، اور حق سے پائی وہ شان کری کری مرحبا دونوں عالم کے والی، مرحبا دونوں عالم کے والی، اس کی قسمت کا چمکا ستارہ، اس کی قسمت کا چمکا ستارہ، اس کی قسمت کا چمکا ستارہ، جس پہ نظر کرم تم نے ڈالے، اس کی قسمت کا چمکا ستارہ، جس پہ نظر کرم تم نے ڈالے، اور زندگی بخش بخش دی بندگی کو، آبرو دین حق کی بچا چلے، آبرو دین حق کی بچا چلے، وہ محمد کا پیارا نواسا، پیارے آقا کا پیارا نواسا، سجدے میں میرے در کٹا دے، پیارے آقا کا پیارا نواسا، پیارے آقا کا پیارا نواسا، جس نے سجدے میں گردن کٹا لی، جو ابن مرتضی کی آقا خوب ہے، قربانی حسین کا انجام خوب ہے، قربان ہو کے فاطمہ زہرا کے چین نے، شاہ بڑا حسین نے بخشی ہے، جس نے مذہب اسلام کو حیا، کتنی عظیم حضرت شمشیر کی ہزار، میدان کربلا میں شہر خوش خصال میں، میدان کربلا
کربلا شہر خوش قسان میں سجدے میں سر کٹا دے محمد کے لال میں سر کٹا کے محمد کے لال نے تو زندگی بخشی بندگی کو ابرو دین حق کی بچا چلے ہو محمد کا پیارا نواسا سجدے میں گردن کٹا لی اور حشر میں ان کو دیکھیں گے جس امتی یہ کہیں گے گوشی سے امتی یہ کہیں گے گوشی سے کیا کہیں گے آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نرالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کی ہے شان سب سے نرالی پر تو جولی میری سردار مدینہ پر تو جولی میری تاجدار میں جاؤں گا غالی اور عاشق مصطفیٰ کی عذاب اللہ اللہ کتنا اثر تھا اللہ اللہ کتنا اثر تھا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا آزادی اذان بلال عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا آزادی اذان بلال پر تو جولی میری سرکار مدینہ پر تو جولی میری سرکار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی کچھ نوازوں کا صدقہ در پہ آیا بن کے سوالی سامعین کرام آپ سن رہے ہیں نورانی نیٹ ورک کی اسلامی آواز نیچے دیے گئے ریڈ کلر کے بٹن کو سبسکرائب کریں اور نیو ناتے پاتے سنتے رہیں